अच्छा मगर सर ये फरमाइएगा सर, ये एक थोड़ा सा एक एम्बिग्विटी है कि 5 सितारे हमने गिराए थे, 6 गिराए थे, 7 गिराए थे, और अगर 5 का पता चल गया तो बाकी 2 कहां हैं? मेरे ख्याल में इसमें किसी को कोई शक नहीं रहना चाहिए कि अब हमने जो फाइनल डिक्लेयर किया है और जिसकी बिल्कुल क्लियर हमारे पास रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। 6+1 की फिगर है, 6 फाइटर एयरक्राफ्ट हैं और एक यूएवी हेरन है। और ये जो 6 एयरक्राफ्ट हैं, इनका हमने तो पहले दिन से कह दिया था कि हमारे पास ट्रैक मौजूद है, हमारे पास जिस जगह पे ये गिरे हैं वो मौजूद है। पहले दिन पहली खबर 3 राफेल जहाजों की थी, जिसको हर सतह से इंडिया ने डिनाई करने की कोशिश की, सिवाय चंद सेन राइटर्स और चंद सेन वो मिलिट्री और पॉलिटिकल एनालिसिस जो इंडिया के थे, उन्होंने खुद रिपोर्ट किया कि 3 जहाज हमारी बेसिस से रिपोर्ट हो चुके हैं। उसके बाद उनकी ट्वीट्स और उनके चैनल्स को ब्लॉक कर दिया गया। सो सर 3 राफेल गिरे हैं अलहमदुल्ला, एक MiG-29, एक मिराज 2000 और एक यूएवी हेरन गिरा है। और ये मैं बड़े वसूख के साथ आपको बता सकता हूं कि ये जो जंग हमने लड़ी है, ये अल्लाह ताला की जो मेहरबानी हम पे हुई है। उसकी वजह ये थी कि हमारी फौजें कब से इसके लिए इंतजार में थी। पुलवामा अटैक के बाद से जो हमने एक पैटर्न के तहत अपने आप को तैयार किया, जो हमने अपने एसेट्स को इजाफा करना शुरू किया, और ये उसकी मरहूने मेहनत थी। और आपने जो पूछा कि हमारे पास कंफर्मेशन क्या थी, आप देखें कि हमने पहले दिन कोई बड़े नारे नहीं मारे। जब इंडिया ने खुद अनाउंस करना शुरू किया तो हमने उसको सब्सटेंशिएट किया, फिर इंटरनेशनल मीडिया ने किया। तो सर हमारे पास जो हमारे रिकॉर्ड्स हैं, हमारे जो सेंसर जिनको कहा जाता है, सेंसर्स कहा जाता है, एयर डिफेंस वेपन के सेंसर्स हैं, रेडार्स हैं, हमने, और हमारे पास अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि पाक फिजाइया ने सैटेलाइट कैपेबिलिटी भी हासिल कर ली है। और ये बहुत बड़ा शॉकिंग सरप्राइज था हमारे दुश्मन के लिए जब हमने स्पेस से ऑपरेट करना शुरू किया और जब हमने साइबर नेटवर्क के थ्रू उनको जील किया। तो ये उनकी मदद से हमारे पास प्रूफ मौजूद है कि 6+1 की कैजुअलिटी है। और इसके अलावा हमने 24 से लेकर 32 टारगेट को एंगेज किया है। और जावेद भाई, इसका पूरा रिकॉर्ड हमारे एयर हेडक्वार्टर्स में मौजूद है। हम वक्त आने पे, और हमने आधे तो उस दिन हमारे मार्शल औरंगजेब साहब फरमाइएगा अच्छा मलिक साहब कि ये जो आदमपुर में आज खड़े होकर मोदी साहब ने कोई ऐलान किया कि देखें यहाँ पे तो कोई चीज टूटी फूटी नहीं है और ये हर चीज इंटैक्ट है, हमने क्या किया था आदमपुर, जरा बताइएगा। देखिए, आदमपुर में हमारे 2 तरह के अटैक हुए। पहले हमने अपने JF-17 ब्लॉक 3 की मदद से CM-400 से अटैक किया। उसके बाद उसको सॉलिड करने के लिए हमने अपने जो एयर डिफेंस के जो हमारे दूसरे सरफेस टू सरफेस मिसाइल थे, उनसे हमने, और ये बड़ी मायूस कुन रिपोर्ट थी इंडियन एजेंसीज के लिए, इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज के लिए और इंडियन फोर्सेस के लिए, कि हमने उनका S-400 की एक नहीं बल्कि 2 बैटरीज को तबाह किया। 5 बैटरीज हैं जनाब उनके पास टोटल, जो दुनिया में 5 मुल्कों के पास है। तो इंडिया ने रशिया से ये 5 बैटरीज ली थी और हमने अल्हम्दुलिल्लाह 2 बैटरीज उनकी नाकारा बना के तबाह बर्बाद कर दी। अब देखें, मैं बार बार ये कह रहा हूं कि जिस हुकूमत का और जिन लोगों का बयानिया ही झूठ पे होता है, तो वो इस किस्म के जब मामलात करने आते हैं, तो आपको खैर शायद ये भी रिपोर्ट होगी कि जब मोदी साहब ने आना था तो उससे एक रात पहले पूरी बेस पे और पूरे इलाके पे उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने और मोदी की अपनी सिक्योरिटी फोर्स ने कब्जा करके एक एक एनवायरनमेंट क्रिएट की थी जिसमें ये झूठा बयानिया लिया जाए। लेकिन ये वो सारी चीजें हैं जो कि जब भी हमें को मौका मिला तो हम अपनी कौम के सामने भी अपने सेंसर्स की रोशनी की मदद से, तस्वीरों की मदद से सब कुछ डिस्प्ले करेंगे कि उनमें सच क्या है और झूठ क्या है। जी बिल्कुल ठीक। अच्छा फैसल साहब ये फरमाइएगा कि अब ये क्या जंग खत्म हो गई है या फिर दोबारा इम्कान है, और अगर दोबारा इम्कान हो सकता है तो पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? देखिए, मैं समझता हूँ कि कीपिंग हिंदुस्तान की जो एक कनिंग पॉलिटिक्स है, जो उनकी लीडरशिप है, जिससे उनकी नफरत है, आप रूल आउट नहीं कर सकते कि वो कोई भी दोबारा शरारत करेंगे। उसमें वो पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ भी खेल सकते हैं, पाकिस्तान के डिफेंस के ऊपर भी जो उनकी कमियां कोताही हैं वो सामने आई हैं। वो बड़ी इकॉनमी है, उसके ऊपर ये एक उनको लीवरेज है। लेकिन मैं उसके ऊपर सबसे पहले तो आपको पाकिस्तान के अंदर एक यूनिटी का फैक्टर लाना पड़ेगा, और ये एक ऐसा मौका है जिसमें यूनिटी का फैक्टर लाने में आसानी होगी। देखिए, कुछ हालात होते हैं, माहौल होता है, इसके लिए गवर्नमेंट को एफर्ट्स करनी पड़ेंगी
کہ پولیٹیکلی کیسے وہ سب کو یونیفائی کرتے ہیں. کیونکہ اب انڈیا کا جب معاملہ ہوگا, جیسے آپ دیکھیں نا کہ ہم نے نیریٹو وار بھی جیتی, اس کا جو پرائم جو ہمارا سورس تھا وہ تھا ISPR اور پھر PF کی جو تھیں. نیوی والے تو سائلنٹ گئے تھے, وہ تو آخر میں بولے ہیں, لیکن کیونکہ جو پرائمریلی انہوں نے جس طرح سے ڈیٹا دیا آپ لوگوں کو کہ جی فلاں جگہ پہ فلاں جگہ ہٹ ہوا, اور پھر میڈیا, ہمارا میڈیا آپ لوگوں کو جتنی ریسین کی جائے کام ہے, A to Z پاکستانی میڈیا فیکٹس کے ساتھ جڑا رہا, کوئی ایگزیجریشن نہیں کی, اور جتنی رپورٹنگ ذمہ داری کے ساتھ جنگ, حالانکہ جنگ میں ٹروتھ از دا فرسٹ کیجولیٹی, بٹ اٹ واز ایون دا جنگ سٹارٹ ہونے سے پہلے انڈیا میں وہ کیجولیٹی ہو گئی تھی. ان کی جو ٹاپ ناچ جو ختم ہو گئے, وہ ختم ہو گئے, چینل ختم ہو گئے. یہاں پہ پاکستان میں میڈیا کی کریڈیبلٹی, ہمارے انسٹیٹیوشنز کی کریڈیبلٹی, ہماری نیریٹو کی کریڈیبلٹی ڈیولپ ہوئی ہے انٹرنیشنل ورلڈ میں. چائنا کو آپ بہت ان کو جتنا بھی آپ سمجھیں کہ اتنا ہمارا تعاون ہوا, جو ٹیکنالوجیکل ویسٹ کے اوپر ایڈوانسمنٹ ہماری ہوئی, جو ابھی چائنا پہ تو بڑا بڑا احسان ہے کہ ہم نے ان کی وار مشین ٹیسٹ کر کے دے دی, اور ٹیسٹ بھی ایسی کر کے دی کہ جتوا کے دیا. بات ہے یہ کہ جیسے ابھی بات کر رہے تھے مارشل صاحب کہ جی ہمارا جو سپیس کا ہے, دیکھیں اس میں جو رافیل کو جس طرح سے انگیج کیا گیا, جس طرح سے جیم کیا گیا, دس از, اسے کہتے ہیں اسٹیٹ آف دا آرٹ. یہ ان کی توقع بھی نہیں تھی کہ ایسا ہوگا. دنیا کا اور سب سے بہترین فائٹر, اور ویسٹ اس میں بہت پرائڈ لیتا ہے کہ وہ مشین ایسی ہے. براموس کو جو ہے پھر ہمارے وہاں پہ جو ہیکرز ہیں, بہت 26 کے قریب ہیک کر کے ان کو ادھر ادھر کیا ہے, اور جو ہمارے ہیکرز ہیں ان کا جو کمال کیا, سو وارفیئر بدل گیا. دیکھیں ہم نے 70% بجلی ان کی اڑا دی. نہیں, ہم نے کارگل دیکھی, میزائلوں کو جو انہوں نے ری ڈائریکٹ کیا 2019 دیکھا, سارے ڈرونز کو جو کیا ہے. چوہدری صاحب جو وار کی دیکھیں نا, وارفیئر چینج ہوتا وہ ہم نے, جو ہماری جنریشن جو ہے, ہم نے تو کیا افغان کا بھی دیکھا, پھر 99 میں کارگل دیکھا. ناؤ جیسے وہ ویڈیو گیمز میں ہوتا تھا کس زمانے میں, تو یہ ہوا کہ بھئی اتنی ڈاگ فائٹ 120-140 طیارہ ہے, اور جس طرح سے میزائل مارے جا رہے ہیں. صحیح بات. اٹ واز میرے خیال میں بیک ٹو دا فیوچر والی ایک وہ مجھے فلم یاد آئی ہے, بیک ٹو دا فیوچر. افران صاحب, ایسے پولیٹیکل یونٹی نہیں ہے پاکستان میں, اور یہ ہم لیک کرتے ہیں. یہ آپ لوگوں نے بڑا دل کرنا ہے, معاملات کو سیٹل کرنا ہے, پھر ہی پاکستان آگے بڑھ سکے گا. دیکھیں یہ تو پولیٹیکل یونٹی تو دنیا میں کسی بھی ملک میں 100% نہیں ہوتی. آپ انڈیا لے لیں, امریکہ لے لیں, برطانیہ لے لیں. نہیں دیکھیں, کچھ لوگوں کی تو حرکتیں ٹھیک نہیں ہے نا. آپ کے کچھ لوگ تو بکے ہوئے ہیں, آپ ان کا کیا کر لیں گے, آپ کچھ نہیں کر سکتے. کچھ لوگوں نے تو $300 کے چکر میں ملک کے کیا کہتے ہیں ایسی تیسی کی ہے کہ ہمیں بلا لیں ادھر ٹاک شوز میں اور ہمیں $300 دے دیں, تو وہ ملک ایسی تیسی کر رہے تھے ادھر بیٹھ کے سوشل میڈیا پہ. تو اس طرح کے لوگ $300 لے کے بے عزتی کرواتے ہیں اپنے میں, ہاں, اور ادھر جا کے ذلیل ہوتے ہیں, اور ادھر جا کے ذلیل ہو کے اس کے بعد آگے جو ہے سوشل میڈیا پہ. آپ کو نہیں بولا, دیکھیں میں نے آپ کو دربار نہیں بولا, نہیں آپ سوشل میڈیا والے سے کیوں اتنی کھا رہے ہیں, یار آپ دفع کریں ان کو. فیصل بھائی بیچ میں بار بار آپ کی پارٹی کے لوگ ہیں نا, آپ ان کو دفع نہیں کرتے. ہم نے کیا کہتے ہیں, کون آپ جا کے, میں بھی آپ کو بتا دوں گا, وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے کہ میں ادھر اس کا نام لوں. دوسری بات یہ نہیں, وہ آپ کو بندہ ہے نہیں, تو نہ کرے نا, پھر نہ کرے نا, تو دفع کریں. آپ کو دفع کیوں کریں یار, آپ اس وقت ملک میں جنگ لگی ہوئی, آپ پھر وہی کر رہے ہیں. ابھی دونوں میری بات سن لیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے بالکل, ہم چاہتے ہیں کہ متحد ہوں, مگر اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک زبردست فتح دی ہے. اتنی زبردست فتح ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہم نے جو دنیا کا بہترین فائٹر جیٹ تھا, ویسٹرن ٹیکنالوجی کی جو ایپیڈوم تھا, اس کو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم نے گرایا, ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ, اور ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے S-400 کو اڑا دیا. دنیا میں 2 جگہوں سے اسلحہ کا بنتا ہے, سپریمیسی ہے, امریکہ اور رشیا. آپ نے ان دونوں کے اسلحوں کو کیا کہتے ہیں وہ ہرا دیا in a matter of a few days. اسرائیلی ڈرون گرا, وہ 14 تھے, 90 ہم نے مار دیا. اور ہمارے سائبر واریئرز نے کمال کیا ہے. اور دیکھیں سائبر واریئرز نے اس لیے کمال کیا کیونکہ جو ڈرون آپ ہیک کر کے گراتے ہیں نا, وہ سب سے سستا ہوتا ہے کام, کیونکہ ادروائز آپ کو میزائل مارنا ہے یا کوئی اور آپ نے ٹیکنالوجی یوز کرنی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم نے بہت زبردست, ہمیں ایک فتح ہوئی ہے, اور پاکستان کی عزت پوری دنیا میں, ہماری دھاک بیٹھ گئی پوری دنیا میں. میں نے خود یہ انالیسس لوگوں کے پڑھے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں, ہم سمجھتے تھے کہ یہ تو کوئی قوم ہی نہیں ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے, یہ تو چودھری ہیں. انہوں نے یہ بات بولی ہے کہ یہ چودھری ہے, انڈیا چودھری نہیں ہے, یہ چودھری ہیں.
تو وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہمیں بہت بڑی دیکھیں فتح سر ہوئی ہے. 1 گھنٹہ 35 منٹ میں نا ہم نے پورا سینیریو بدل دیا. یہ اللہ تعالیٰ کا خاص اللہ کرم تعالیٰ ہے کا کرم تھا جی, اور ڈیڈیکیشن ہے اس پوری Dedication قوم تھی, کی. پوری میرا قوم خیال ہے اس کو جاری رہنا چاہیے. بالکل جاری رہے گا اگر درمیان میں رک گیا تو نہیں, یہ جاری ہماری رہے گا بدقسمتی انشاءاللہ. ہوگی. اللہ خاص طور تعالیٰ آپ نے کی گفتگو سنی, فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ اور پاکستان زندہ باد.